روشن کی طرح واضح ہو جائے گی. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, سیدنا عقبۃ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر آپ کسی ایسے فرد کو دیکھیں جس پر اللہ عز و جل عطاؤں کی برسات بھی کر رہا ہے, اللہ عز و جل اسے عطا بھی کر رہا ہے اور وہ گناہوں کا سلسلہ بھی جاری رکھے ہوئے ہے, اگر اللہ عز و جل کسی شخص کو عطا بھی کر رہا ہے, وہ جو مانگتا ہے اللہ عطا کرتا ہے اور وہ گنہگار بھی ہے, گناہوں کا سلسلہ بھی جاری رکھے ہوئے ہے, رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سمجھ لو کہ یہ اللہ کی طرف سے ڈھیل ہے. اور اس کے بعد میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کی یہ آیت کوٹ فرمائی, فرمایا فلما نسو, سورہ الانعام کی آیت نمبر 44 ہے, رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی, فلما نسو ما ذکروا به فتحنا عليهم ابواب كل شيء حتى اذا فرحوا بما اوتوا اخذناهم بغتة فاذا هم مبلسون. اللہ عز و جل ارشاد فرماتا ہے جب انہوں نے بلا دیا جو نصیحتیں ان کو کی گئی تھیں تو ہم نے ان پر ہر چیز کے دروازے کھول دیے یہاں تک کہ وہ خوش ہو گئے. یعنی جب لوگ اللہ کو بھول جاتے ہیں, احکام دین کو بھول جاتے ہیں, حرام اور حلال کے مابین امتیاز نہیں کرتے, گناہوں کا ارتکاب کرتے چلے جاتے ہیں, تو وہ اللہ سے اتنے دور ہو جاتے ہیں کہ ایک وقت آتا ہے کہ اللہ فرماتا ہے کہ ہم ان کے لیے دروازے کھول دیتے ہیں, عطاؤں کے دروازے کھول دیتے ہیں, وہ جو چاہتا ہے اسے ملتا ہے, اسے ایک اچھی گاڑی چاہیے مل جائے گی, اچھا بنگلہ چاہیے مل جائے گا, اچھا مکان چاہیے مل جائے گا, کاروبار میں ترقی چاہیے مل جائے گی. اللہ عز و جل عطاؤں کی ایسی برسات فرماتا ہے, فرمایا یہاں تک کہ وہ خوش ہو جاتے ہیں. پھر فرمایا فَإِذَا هُم مُبْلِسُونَ أَخَذْنَاهُم بَغْتَةً فَإِذَا هُم مُبْلِسُونَ. اور پھر اچانک ایک وقت آتا ہے کہ ہم ان کو پکڑ لیتے ہیں, ہم ان کو پکڑ لیتے ہیں اور پھر ان کے لیے امید کی کوئی کرن نظر نہیں آتی, پھر ان کی آس ٹوٹ جاتی ہے, امید ٹوٹ جاتی ہے, کیونکہ پھر توبہ کا موقع ان کے لیے انہیں زندگی میں میسر نہیں آتا. لیکن ناظرین کرام, یہ شیطان کا ایک بہت بڑا وسوسہ ہوتا ہے, وہ ہمیں تسلیاں دیتا ہے کہ تیرا رب تجھ سے راضی ہے. لیکن ہمارے لیے ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم یہ سمجھ لیں کہ جو شخص جتنی زیادہ مشقت کرے گا اس کو اللہ عز و جل اتنے ہی بلند و بالا اور ارفع و اعلیٰ درجات عطا فرمائے گا, اور جس کا مقام عند اللہ جتنا زیادہ ہوگا اس کے امتحانات اور آزمائشیں بھی اتنی زیادہ ہوں گی. مثال کے طور پر رمضان المبارک کا مہینہ ہے, مغفرت کا عشرہ ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ بے شمار لوگ ایسے ہیں جو رمضان المبارک میں صبح روزہ رکھتے ہیں, فجر کی نماز ادا کر کے سو جاتے ہیں, اور وہ سمجھتے ہیں کہ ظہر تک اگر سوئے رہیں تو انہیں بھی ویسا ہی ثواب ملے گا جتنا ان لوگوں کو ملتا ہے جو پورا دن بھوک اور پیاس کی شدت محسوس کرتے ہیں اور برداشت کرتے ہیں. حالانکہ ان کی مشقت کم ہوتی ہے, ان کی محنت کم ہوتی ہے, وہ کم تکلیفیں برداشت کرتے ہیں, تو ان کو وہی مقام نہیں ملے گا جو ان کو ملتا ہے جو پورا دن محنت بھی کرتے ہیں, مشقت بھی کرتے ہیں, بھوک کی شدت اور پیاس کی شدت کو برداشت بھی کرتے ہیں. ناظرین کرام, اس حوالے سے میں چاہوں گا کہ چند احادیث اب سماعت فرما لیں. حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک سمندری جہاد کے دوران حاتف غیب سے آواز آئی کہ اللہ عزوجل نے اپنے ذمہ کرم پر لے لیا ہے کہ جو شدید گرمی کے دن اپنے آپ کو اللہ کے لیے پیاسا رکھے, اللہ عزوجل اسے سخت پیاس والے دن یعنی بروز قیامت سیراب کرے گا. ابن ابی دنیا فرماتے ہیں کہ اس دن کے بعد حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دن بھی روزے رکھتے جب اتنی گرمی ہوتی کہ انسان اپنے زائد کپڑے اتارنے پر مجبور ہوتا, کیونکہ وہ سمجھ گئے تھے کہ جتنی گرمی برداشت کروں گا, جتنی بھوک برداشت کروں گا, بھوک کی جتنی شدت اور پیاس کی جتنی شدت برداشت کروں گا, اللہ عزوجل مجھے ایسے ہی بلند و بالا مقامات پر فائز فرمائے گا. امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ روزہ دار کے لیے سنت یہ ہے کہ دن کے وقت زیادہ دیر نہ سوئے بلکہ جاگتا رہے تاکہ بھوک اور ضعف کا اثر محسوس ہو, کیونکہ جتنی زیادہ بھوک محسوس ہوگی, جتنی زیادہ کمزوری کو وہ برداشت کرے گا, اللہ عز و جل اسے رمضان المبارک کی اتنی ہی بلند و بالا اور ارفع و اعلیٰ برکات سے نوازے گا. حضرت ابراہیم بن ادہم رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں دنیا میں جو نیک عمل جتنا دشوار ہوگا قیامت کے روز نیکیوں کے پلڑے میں اتنا ہی زیادہ وزن دار ہوگا. یعنی ہم جتنی محنت کریں گے اللہ عز و جل اتنا ہی بلند و بالا مقام عطا فرمائے گا. وہ لوگ جو پورا دن سوئے رہتے ہیں, عبادت نہیں کرتے, محنت نہیں کرتے, اللہ کو یاد نہیں کرتے, اور وہ سمجھتے ہیں کہ ان کا روزہ مقبول ہے, یقیناً روزے کا فرض تو ادا ہو جاتا ہے, فرضیت تو ادا ہو جاتی ہے, لیکن وہ اللہ عز و جل کی اس نعمت عظمیٰ سے محروم ہو جاتے ہیں جو رمضان المبارک میں مضمر ہے.